رحمان الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، تاریخ میں آج ہم پڑھ رہے ہیں آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام۔ آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام 1906 میں ہوا، 30 دسمبر 1906 کو ڈھاکہ میں محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کا اجلاس ہوا، جس میں نواب سلیم اللہ خان نے مسلم لیگ کے قیام کی تجویز پیش کی اور مسلم لیگ کا قیام عمل میں آیا۔ جب کانگریس بنی تو مسلمانوں کو احساس ہوا کہ ان کی بھی ایک سیاسی جماعت ہونی چاہیے۔ مسلم لیگ کے اہم بننے کے مقاصد جو تھے وہ تھے انگریز حکومت سے تعاون کرنا، مسلمانوں کے حقوق کی حفاظت کرنا اور دوسری قوموں سے دوستانہ تعلقات قائم کرنا۔ ظاہر ہے کہ حکومت انگریزوں کی تھی تو ان کے تعاون کے بغیر تو مسلمان کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ سر محمد شفیع جو ہیں وہ پنجاب مسلم لیگ کے جنرل سیکرٹری بنے۔ اس کے علاوہ علامہ اقبال جو ہیں آپ کو پتہ ہے ایک فلسفی، شاعر، مفکر، قانون دان اور سیاست دان تھے۔ یہ علامہ اقبال کی شاعری آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں، آج بھی ہمیں پڑھنے کی ضرورت ہے۔ انسان کی حوث نے جنہیں رکھا تھا چھپا کر، کھلتے نظر آتے ہیں بتدریج وہ اسرار، قرآن میں ہو ہوتا زن اے مرد مسلمان، اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار، جو حرف کل الف میں پوشیدہ ہے اب تک اس دور میں شاید وہ حقیقت ہو نمودار۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، دی ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت، ہے ایسی تجارت میں مسلمان کا خسارہ۔ تو پیارے بچوں، ہمیں آج بھی علامہ اقبال کی شاعری پڑھنے کی ضرورت ہے۔ گونگی ہوگی آج کچھ زباں کہتے کہتے، ہچکچا گیا خود کو مسلمان کہتے کہتے، یہ بات نہیں کہ مجھ کو اس پر یقین نہیں، بس ڈر گیا خود کو صاحب ایمان کہتے کہتے، توفیق نہ ہوئی مجھ کو ایک وقت کی نماز کی اور چپ ہوا مؤذن اذان کہتے کہتے۔ تو ہمیں آج بھی دیکھنا چاہیے ہم کیسے مسلمان ہیں جو جھوٹ بولتے ہیں۔ ملک برکت علی قائد اعظم اور علامہ اقبال کے بہت قریب تھے۔ پنجاب میں سر محمد شفیع، علامہ محمد اقبال، ملک برکت علی اور دوسرے رہنماؤں نے مسلم سیاست میں اہم کردار ادا کیا۔ تو اس کے علاوہ قائد اعظم نے 1913 میں مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی، لیکن اس میں علامہ اقبال نے بہت اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے قائد اعظم کو جو ہے وہ اس بات پہ مجبور کیا ہے کہ مسلمانوں کی قیادت کریں۔ تو آج کا جو ہم نے ہسٹری ہے اس سے کیا سبق سیکھا کہ ہمیں دیکھنا چاہیے، اپنے اوپر غور کرنا چاہیے کہ یہ سارے پڑھے لکھے لوگ تھے، بیرسٹر تھے، قانون دان تھے، باہر سے ڈگریاں لے کے آئے تھے، لیکن انہوں نے اپنی زندگیاں اپنے لوگوں کی بہتری کے لیے وقف کر دی۔ تو ہمارا کیا یہ ہمارے اوپر یہ فرض عائد نہیں ہوتا کہ ہم اپنی زندگیوں کو سنواریں اور پھر اپنے ارد گرد کے ماحول کو، لوگوں کی زندگیاں بدلنے کی کوشش کریں اور علامہ اقبال کی شاعری کو پڑھیں۔ میری بھی یہی آرزو ہے، علامہ اقبال کا شعر کے مطابق، خدایا آرزو میری یہی ہے میرا نور بصیرت عام کر دے۔ تو پیارے بچوں، آپ اپنی تعلیم توجہ سے حاصل کریں، اسکول میں توجہ سے پڑھیں، استاد کی عزت کریں، روز کا روز ہوم ورک کریں تاکہ کل آپ بڑے آدمی بن کر بڑے بڑے کام کریں، اچھے سچے پکے مسلمان پاکستانی شہری بنے۔ اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے آپ نے، وقت پہ سونا جاگنا ہے، بری چیزوں سے دور رہنا ہے اور ورزش کر کے اپنی صحت بھی صحیح کرنی ہے۔ بری چیزوں میں انٹرنیٹ، غلط باتیں، جھوٹ، چگلیاں، یہ ساری بری چیزیں ہیں۔ تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔